Allahu Akbar. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक ना सिस्टर ने इन्नमा अश्कू बस्सी व हुज़्नी इलल्लाह के जिस सीरीज़ का अहतमाम किया है, आज हम उस सिलसिले में सब्र पर बात करेंगे। अज़ीज़ साथियों, मेरी और आपकी ज़िंदगी का मकसद व मदार रब की रज़ा और जन्नत का हुसूल है। और रब्बुल आलमीन कुरान में फ़रमाते हैं कि क्या तुम ये समझ बैठे हो कि तुम जन्नत में यूं ही दाखिल हो जाओगे, हालांकि तुम पर अब तक वो हालात आए ही नहीं जो तुमसे पहले लोगों पर आए थे। मस्सतहुमुल बासा वद्दराउ, इन्हें बीमारियां और मुसीबतें पहुंची, व ज़ुल्ज़िलू, और वो यहाँ तक झंझोड़े गए कि रसूल और इसके साथ ईमान वाले कहने लगे मता नसरल्लाह, कि अल्लाह की मदद कब आएगी। तो अल्लाह जवाब देता है कि इन्ना नसरल्लाह करीब, सुन रखो कि अल्लाह ताला की मदद तो करीब ही है। तो प्यारी बहनों, जन्नत के हुसूल के लिए आजमाइश तो शर्त है, और आजमाइश की कामयाबी का इन्हिसार सब्र पर है, और जिसका ज़िक्र अल्लाह कुरान में इस तरह से करता है कि वलनब्लुवन्नकुम, हम ज़रूर तुम्हारी आजमाइश करेंगे, दुश्मन के खौफ से, भूख प्यास, माल और जान और फलों की कमी से। और अल्लाह फरमाता है आखिर में आयत के कि वबश्शिरिस साबिरीन, सब्र करने वालों के लिए खुशखबरी है। तो सब्र के लग़वी मानी रोके रखना, ज़िंदगी में पेश आने वाले हर किस्म के नापसंदीदा और नामुवाफ़िक हालात को, तमाम परेशानियों, मुसीबतों और महरूमियों समेत महज अल्लाह की खातिर बर्दाश्त करना, और इन पर अपने नफ्स को कोशिश के साथ मुस्तरब, बेकरार और बेकाबू होने से रोके रखने का नाम सब्र है। तो अल्लाह ताला हमें ऐसे सब्र की तौफीक दे दे। दुनिया की ज़िंदगी में कोई भी इंसान रंजो गम, मुसीबत और तकलीफ़, आफत और नाकामी और नुकसान से बेखौफ नहीं है और ना रह सकता है। अलबत्ता अहम बात यह है कि मोमिन और काफिर के किरदार में फ़र्क ज़रूर होता है। काफिर रंजो गम में मायूसी का शिकार होकर अपने हवास खो बैठता है, और मोमिन बड़े से बड़े हादसे पर भी सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ता। वो अपनी ज़िंदगी में यानी मोमिन आने वाले हर हादसे को तकदीर इलाही समझता है, और तकदीर पर यही यकीन और ईमान ही उसकी हर मुश्किल को आसान बना देती है। तो अल्लाह ताला का जैसे इरशाद है कि जो भी आफ़तें रोए ज़मीन पर और आती है, या जो आफ़तें वला फ़ी अनफुसिकुम, और जो आफ़तें तुम पर आती है, इल्ला फ़ी किताब अन्नब्रअहा, इससे पहले कि हम उन्हें वजूद में लाए, एक किताब में वो महफूज होती है, यानी पहले से लिखी हुई होती है। तो इन्ना ज़ालिका अलल्लाहि यसीर, और ये काम अल्लाह ताला के लिए तो इंतहाई आसान है। और रब वजह भी ख़ुद बताता है कि लिकाई ला तासौ अला मा फातकुम, ताकि तुम अपनी नाकामी पर गम ना करो। कितनी खूबसूरत बात है। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बीमारी में लोग इनके पास आए और कहा कि ए अबू बकर, क्या हम आपके लिए कोई तबीब ना बुलाए। तो अबू बकर ने फरमाया तबीब तो कब का देख चुका है। तो क्या लोग जो वहाँ मौजूद थे कहने लगे कि उसने फिर क्या कहा। तो अबू बकर ने फरमाया कि उसने कहा कि मैं जो चाहूँ करूँ, यानी उनका हज़रत अबू बकर के इशारा अपने प्यारे रब की तरफ था। तो सब्र व तहम्मुल तो उलुल अज़म लोगों की सिफ़त है। इन तस्बिरु व तत्तक़ू इन्ना ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर। तो अल्लाह ताला के ये बंदे बलाओं और तकलीफ़ का मुकाबला करते हैं, सब्र और अज़ीमत से हक़ की राह में जमे रहते हैं, लिहाजा कुछ ही मुद्दत में इनके सामने नई सुबह रोशन होती है, इनको फ़तह मिल जाती है, नुसरत आ जाती है। जैसे कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की सब्र आज़माज़ ज़िंदगी मेरे और आपके सामने है। और क़िस्सा यूसुफ़ से कौन नहीं बाखबर कि जब अंधेरे कुएं में फेंकने वाले भाई आखिरकार पहचान लेते हैं अपने भाई को, तो क्या ही खूबसूरत मुकालमा यूसुफ़ और इनके भाइयों का है। कुरान में क्या अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क़ालू, भाई बोले आ इन्नका ला अंता यूसुफ़, क्या आप ही यूसुफ़ हो। तो काला यूसुफ़ अलैहिस्सलाम बोले अना यूसुफ़ व हाज़ा अख़ी, हाँ मैं यूसुफ़ हूँ और ये मेरा भाई है। और आगे देखिए उसका जो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के अल्फाज, क़द मन्नल्लाहु अलैना, तहक़ीक़ अल्लाह ने हम पर एहसान किया, और इन्नहु मयत्तक़ी व यस्बिर, और वो करता है ऐसे एहसानात किस पर, जो तक़वा की रविश इख्तियार करता है और जो सब्र करता है। और अल्लाह ताला तो ला युदियु अज्रल मुहसिनीन, एहसान करने वालों का अजर तो अल्लाह कभी भी नहीं ज़ाया करता।
اور آگے دیکھیں اگر پیشوائی اور رہنمائی پر ہم بات کریں تو بنی اسرائیل کے بارے میں کہ وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا، اور جب یعنی ہم نے ان میں سے ایسے پیشوا بنائے جو ہمارے حکم سے لوگوں کو ہدایت کرتے تھے، لَمَّا صَبَرُوا، جب بھی ان لوگوں نے صبر کیا۔ یہ بنی اسرائیل کی یعنی قسمتوں کا فیصلہ دین پر صبر اور استقامت نے جس طرح کیا تھا، آج بھی امامت اور پیشوائی اسی کے حصے میں آئے گی جو صبر اور ثبات کے ساتھ زندگی میں آنے والی ہر مشکل کے سامنے چٹان بن کر کھڑا ہوگا، اور رب کی رضا پر راضی ہو کر ہر حادثے کے وقت زبان پر شکوہ و شکایت کی جگہ یہ الفاظ ہوں کہ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ جب بھی کوئی مصیبت آتی ہے تو کہتے ہیں۔ اور عزیز ساتھیوں، ہمیشہ اس دنیا میں نہیں رہنا، آخرکار دیر یا سویر تو جانا تو سب ہی نے رب کے پاس ہے۔ ایک بار پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چراغ بجھ گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ کسی نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا چراغ کا بجھنا بھی مصیبت ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جی ہاں، جس بات سے بھی مومن کو تکلیف پہنچے وہ مصیبت ہے، یعنی ہمیں چھوٹی سی چھوٹی مصیبت پر بھی انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا چاہیے۔ تو انسان لیکن ہر وقت اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا وہ ضرور کرے، اور لیکن اگر آزمائش آئے تو صبر کے ساتھ پھر اس کا ڈٹ کر مقابلہ کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ صحابہ کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا، لوگوں دشمن کے ساتھ، بہت پیاری حدیث ہے یہ، کہ لوگوں دشمن کے ساتھ جنگ کی خواہش اور تمنا دل میں نہ رکھا کرو۔ دشمن کوئی بھی ہو، یعنی کسی بھی شکل میں جو مجھے اور آپ کو تکلیف دے، جس سے مجھے اور آپ کو کہ جو ہے آرام میں وہ خلل ہو، ہماری زندگی میں وہ خلل انداز ہو، اس کی سکون میں، تو وہ ہمارے لیے ایک دشمن کی حیثیت اختیار کرتا ہے۔ بلکہ اللہ سے امن اور عافیت کی دعا کیا کرو۔ البتہ جب دشمن سے مٹ بھیڑ ہو ہی جائے تو پھر صبر اور استقامت کا ثبوت دو، اور یاد رکھو کہ جنت تلواروں کے سائے تلے ہے۔ تو ام حسبتم ان تدخلوا الجنت ولما یعلم اللہ الذین جاہدوا منکم ولما یعلم الصابرین، کہ تم نے یوں سمجھا ہے انسان کہ تم جنت میں یوں ہی بس ایسے ہی داخل ہو جاؤ گے مفت میں، حالانکہ اللہ نے تو ابھی یہ معلوم ہی نہیں کیا کہ تم میں جہاد کرنے والے یعنی سخت کوشش کرنے والے کون ہیں اور صبر کرنے والے کون ہیں۔ تو یہ تو جب آزمائش آئے گی تبھی پتہ چلے گا۔ تو صبر کے بدلے جنت اور اس کے انعامات کے وعدے جگہ جگہ رب نے قرآن و حدیث میں کیے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بیان کی ہے۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ والملائکۃ یدخلون، فرشتے ان پر داخل ہوں گے، من کل باب، ہر دروازے سے، یعنی جنت کے، سلام علیکم، اور کہیں گے تم پر سلامتی ہو، لیکن کیوں؟ بما صبرتم، بسبب اس صبر کے بدلے جو تم نے دنیا میں کیا۔ فنعم عقبی الدار، کیا ہی اچھا بدلہ ہے۔ اپنے لیے دعا کرتے ہیں اللہم اجعلنا منہ، اللہ ہمیں بھی ایسے لوگوں میں شامل کر دے۔ لیکن اہم بات یہ ہے کہ یہ ذہن میں ہو کہ اصل اجر ابتدائی صدمے پر ہے۔ حدیث قدسی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے اے آدم کے بیٹے، اگر ابتدائی صدمہ کے وقت تو صبر کرے اور اجر کا طلبگار ہو جائے تو میں جنت سے کم کسی ثواب پر راضی نہ رہوں گا۔ اللہ ہم سب کو یہ جنت نصیب کر دے۔ تو غم کی کیفیت میں آنسو بہنا، رنجیدہ ہونا، یہ تو ایک فطری بات ہے، لیکن ایسی کیفیت میں بھی جو ہے ناشکری کا کلمہ زبان پر نہ ہو۔ جیسے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے ابراہیم نبی کی گود میں تھے اور جان کنی کا عالم تھا، اور یہ رقت آمیز منظر دیکھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے اور فرمایا اے ابراہیم، ہم تیری جدائی سے بہت مغموم ہیں، مگر زبان سے وہی نکلے گا جو پروردگار کی مرضی کے مطابق ہوگا۔ لہٰذا جو ہے ہمیں بھی اس بات کی جو ہے وہ ضرور اہتمام اس کا کرنا چاہیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب فکر مند ہوتے تو آسمان کی طرف سر اٹھا کر فرماتے سبحان اللہ العظیم، اور جب گریہ وزاری اور دعا کا انہماک زیادہ بڑھ جاتا تو آپ فرماتے یا حی یا قیوم۔ اسی طرح جو ہے لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات و رب الارض و رب العرش الکریم، لا حول ولا قوت کا کثرت سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کرتے۔ یونس علیہ السلام کی دعا کا ذکر قرآن میں ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ایوب علیہ السلام کی دعا ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین۔ اسی طرح مسنون دعا میں جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انتہائی خوبصورت دعا اللہم اقسم لنا من خشیتک ما تحول به بیننا و بین معاصیک، اے اللہ تو ہمیں اپنا ایسا خوف عطا فرما جو ہمارے اور تیری نافرمانی کے درمیان حائل ہو جائے۔
ومن طاعتک ما تبلغنا به جنتک، بڑی پیاری دعا ہے، ایسی اطاعت کی توفیق عطا فرما جو ہمیں تیری جنت تک پہنچا دے، آمین یا رب العالمین۔ اور ومن الیقین ما تہون به علینا مصائب الدنیا، اور ایسا یقین جس سے ہماری دنیا کی مصیبتیں ہم پر آسان ہو جائے۔ اللہم متعنا باسماعنا وابصارنا وقوتنا ما احییتنا، اے اللہ جب تک تو ہمیں زندہ رکھ تو ہمارے کانوں، آنکھوں اور قوتوں سے ہمیں فائدہ پہنچا۔ وجعلہ الوارث منا، اور ہر ایک کو ہمارا وارث بنا۔ وجعل ثأرنا علی من ظلمنا، ہمارا انتقام ہمارے ظالموں پر ڈال دے۔ وانصرنا علی من عادانا، ہمارے دشمنوں کے خلاف ہماری مدد فرما دے، آمین یا رب العالمین۔ اور وانصرنا ولا تجعل مصیبتنا فی دیننا، ہمارے دین کے بارے میں ہم پر مصیبت نہ ڈال دے۔ ولا تجعل الدنیا اکبر ہمنا، اور دنیا کو ہمارے لیے بڑے غم کی چیز نہ بنا دے۔ ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علینا من لا یرحمنا، نہ ہمارے علم کا ذریعہ بنا دے، یعنی دنیا اور ہم پر اس کو نہ مسلط کر دے جو ہمارے حال پر رحم نہ کر دے۔ اللہ تعالی ہمیں بہترین صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے جب بھی ہم پر آزمائش آ جائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ اکبر۔